سیدنا علی شیر خدا فرماتے ہیں قَدْ تَرَكَ کا نفس مِن سَلَاسٍ منسلہ وَالْإِقْسَارِ وَمَا الاقسار وما آقا علیہ اسلام نے تین چیزوں سے اپنی ذات کو بچا رکھا تھا تین چیزیں ایسی تھیں جن سے اپنے آپ کو بچا رکھا تھا اور تین چیزیں ایسی تھیں جن سے دوسروں کو بچا رکھا تھا تین چیزوں سے خود پرہیز کرتے اپنی ذات کے لیے اور تین چیزوں سے دوسروں کو ہر دوسرے شخص کو بچاتے جو اپنی ذات کو جس سے بچا رکھا تھا فرمایا ایک لڑائی جھگڑا آپ کی زندگی میں کسی سے کوئی لڑائی جھگڑا نہ تھا ایک شخص مکی اور مدنی زندگی کے 63 برس میں نہیں ملتا جس سے آقا علیہ السلام کی کبھی لڑائی ہو تلک کلامی ہوئی ہو کبھی جھگڑا ہوا ایک بھرپور انسانی بشری زندگی گزاری خامند بھی تھے ازواج متعارات تھی اولاد کے باپ بھی تھے کسی کے رشتہ دار بھی تھے کسی کے پڑوسی بھی تھے تجارت بھی کی معاملات بھی کیے واز بھی کیا بھرپور زندگی گزاری مگر 63 برس میں کسی سے لڑائی نہیں ہے اس سے اپنی ذات کو بچا رکھا تھا اور لڑائی سے مراد کسی سے بے سو تکرار نہیں کرتے تھے اور کیلو کال نہیں کرتے تھے یعنی کسی سے کلام ہوا تو کلام میں جھگڑا نہیں ہوا میں و تکرار تو تو میں میں نہیں ہوئی اور دوسری چیز جس سے اپنے آپ کو بچا رکھا تھا وہ کثرت مال دولت سمیٹنا یعنی دنیا کا حرص تما اور لالچ اور دنیاوی مفادات کے پیچھے جانا اس سے اپنی زندگی کو بچا رکھا تھا بے نیاز تھے بے نیاز تھے فقیری میں امیری تھی فاقہ میں سیرابی تھی کچھ نہیں اگر ظاہراً تب بھی ساری کائنات ہاتھ میں تھی اتنا غنا تھا اور تمہ اور لالہ سے اتنا پاک تھے اور تیسری چیز جس سے بچا رکھا تھا فرمایا بے مقصد بات کرنا اور لا یعنی بات کرنا اس سے کلیتاً اشتناب کرتے جو کلام فرماتے با معنی با مقصد پرپس پور اور تین چیزیں ایسی تھی وہ تارک ناسمن صلاسن لا یزم احدن بلا یب ہو بلا اور تین چیزیں ایسی تھی جس سے ہر دوسرے شخص کو بچا رکھا تھا وہ یہ ایک مذمت کسی کی مذمت نہ کرتے دوسرا کسی میں عیب نہ نکالتے یعنی کسی کو برا بھلا نہ کہتے کسی کی عیب جوئی نہ کرتے اور ہر ایک کی جو بھی کمزوری دیکھتے اس پہ پردہ ڈالتے اس کی کمزوری کو بے نقاب نہ کرتے اب آقا علیہ السلام کی یہ سیرت کے طیبہ ہمیں دین کی دعوت کا ایک منہج اور اسلوب دیتی ہے اگر دائی اور دین کی دعوت دینے والا دین کی تبلیغ کرنے والا دین کا نمائندہ کہلانے والا اللہ کا دین اور آقا علیہ السلام کا پیغام دوسروں تک پہنچانے والا اگر اپنی زندگی میں کلام میں گفتگو میں معاملے میں اس سیرت کی جھلک نہیں رکھتا تو اس کی دعوت اور تبلیغ سے لوگ دین سے متنفر تو ہو سکتے ہیں دین کی طرف رغبت نہیں پیدا کر سکتے ہیں آقا علیہ السلام کی سیرت طیبہ بھی دیکھیے اور اپنے احوال بھی دیکھیے اس وقت ہو کیا رہا ہے اس وقت کیا ہو رہا ہے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ فرماتے ہیں لم یکنبی صلی اللہ علیہ وََ وسلم فاحشا بلا متفحشا وکانہ یقول ان من کو محسن اخلاقا مخلاقہ کہ فرماتے کہ آک علیہ السلام کی طبیعت میں سخت یا بری بات کہنا طبیعت میں ہی نہیں تھی اور طبیعت میں بد کلامی سخت کلامی نہیں تھی اور ہمیشہ ہر ایک کو یہ کہتے کہ تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جس کے اخلاق بہترین ہیں اور آقا علیہ السلام نے فرمایا اِنَّ نہ الْأَخْلَاقِ مِنْ عَمَالِ من اعمال اچھے اخلاق یہ جنت کے اعمال میں سے ہیں جس کے اخلاق اچھے دیکھو سمجھو جنت ہی ہے تو لوگوں کو جنت کی راہ دکھانے والے اگر خود بد اخلاق ہوں گے تو آپ کس کھاتے میں ٹھہرائیں گے حضور اسلام نے فرمایا ما یود او فی اور خلق الحسن تبرانی نے روایت کیا کہ قیامت کے دن سب سے پہلی چیز جس کو ترازو میں تولا جائے گا جب اعمال پھولیں گے سب سے پہلا عمل جس کو قیامت کے دن ترازو میں تولا جائے گا وہ اخلاق ہے ہر چیز بعد میں خلو کے حسن کا پرڑا جس کا بھاری ہوگا اس کے لیے جنت آسان ہو جائے گی اسامہ بن شریک روایت کرتے ہیں امام احمد بن حنبل نے مسند میں روایت کیا روایت کرتے ہیں کہ صحابہ کرام نے کہا یا رسول اللہ ما خیرم ما العبد یا رسول اللہ کوئی ایسی چیز بتائیں جو سب سے بہترین تحفہ ہے اللہ نے اپنے کسی بندے کو عطا کیا ہو اللہ کا سب سے بہترین تحفہ جو کسی بندے کو مل سکتا ہے کیا فرمایا خلقن حسنن بہترین اخلاق بہترین اخلاق سے بہتر کوئی تحفہ نہیں جو اللہ اپنے کسی بندے کو عطا کرتا ہے ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ روایت کرتے ہیں مسند احمد بن حنبل میں آقا علیہ السلام نے فرمایا جب پوچھا گیا سوئلہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اکثر یا رسول اللہ وہ عمل کون سا ہے جو سب سے زیادہ لوگوں کو جنت میں داخل کرے گا وہ عمل بیان کرے فرمائیے جس کے باعث سب سے زیادہ لوگ جنت میں جائیں گے آ علیہ صاحب نے فرمایا تقو اللہ و حسن الخلق اللہ کا تقوی اور حسن اخلاق اس کے ذریعے سب سے زیادہ لوگ جنت میں داخل ہوں گے